السلام علیکم تمام دوستوں کو، ایوری تھنگ ہندی چینل میں خوش آمدید دوستوں۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہو، سعودی عرب میں کرونا کیسز میں اضافہ مسلسل برقرار ہے، جس کے بعد سعودی وزارت داخلیہ نے باقاعدہ پابندیوں کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے، جس میں دوستوں کل 30 دسمبر کو جو سعودی وزارت داخلیہ نے پابندیوں کا اعلان کیا تھا، جس میں ماسک اور سوشل ڈسٹینس کو دوبارہ لازمی کر دیا گیا تھا۔ اسی طرح کل 30 دسمبر کو سعودی وقایہ نے بھی مطاعم، ہوٹل، بقالہ، اس کے علاوہ جتنے بھی تجارتی مراکز ہیں، اس کے متعلق پروٹوکول کا اعلان کر دیا۔ جیسے کہ دوستوں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، وقایہ تعلن تعدیز پروٹوکولات، اسواق و مولات و مراکز تجاری و مطاعم و مقاہی۔ سعودی وقایہ نے نئے پروٹوکول جو کرونا احتیاطی تدابیر ہے، اسواق کے متعلق، مولات کے متعلق، مراکز تجاریہ اور مطعم، ریسٹورنٹ، ہوٹل اور مقاہی یعنی ٹی شاپ یا کافی شاپ، اس کے متعلق احتیاطی تدابیر کو اپ ڈیٹ کر دیا۔ پہلے نمبر پر دوستو، جتنے بھی مراکز ہیں، جتنے بھی مال وغیرہ ہے، اس میں لوگوں کا داخلہ جو ہے وہ محدود کر دیا، محدود طریقے سے مرحلہ وار لوگوں کو جانے کا اجازت ملے گا۔ ساتھ میں دوستو، توکلنا میں حالت صحیح ہونا چاہیے کرونا کے متعلق، اور ساتھ میں جو بھی کسی مراکز میں جانا چاہتا ہے اس نے دونوں ویکسین مکمل کی ہو، اور ساتھ میں تمام مراکز تجاریہ، بڑے جو مراکز تجاریہ ہے، مال ہے، ہوٹلس ہے، کافی شاپ وغیرہ ہے، اس میں ٹیمپریچر پہلے جیسا چیک کرنا لازمی ہے۔ اس کے علاوہ دوستو، جو کام کا اوقات ہے سعودی وقایہ کے متعلق، کام کا اوقات پہلے جیسا کرونا سے پہلے تھا وہی اوقات برقرار رہے گا، جب تک کسی جات معینہ مختص ادارے کی طرف سے نیا اعلان نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ دوستو، جو مطعم، ریسٹورنٹ، کافی شاپ، ٹی شاپ ہے، اس کا جو طلب اسلام کرنا ہے، کسی چیز کو لینا ہے، تو 1.5 میٹر کا فاصلہ رکھنا ہوگا۔ اگر کسی نے اندر کھانا کھانا ہے، اس پر ابھی پابندی نہیں ہے، جس میں ایک فیملی کا جتنے بھی افراد ہو ایک ٹیبل کے اوپر کھانا کھا سکتا ہے، اس میں سوشل ڈسٹینس کا کوئی ایشو نہیں ہے۔ اس کے علاوہ مسل اور شیشہ پر بند جگہوں میں، بند دکانوں میں پابندی ہوگی، جبکہ کھل جگہوں میں محدود تعداد میں لوگ یہ چیزیں کر سکتے ہیں۔ یہ دوستو جو توکلنا یا ٹیمپریچر چیک کرنا، اس سے چھوٹے دکاندار جو ہے وہ استثنا ہے، اس کے لیے یہ لازمی نہیں ہے۔ خیال ہے دوستو، کل 20 دسمبر سے سعودی عرب میں دوبارہ ماسک، سوشل ڈسٹینس، حتیٰ کہ دونوں حرمین میں لازمی ہو چکا ہے، جس کے متعلق سعودی وزارت داخلیہ کا کہنا تھا کہ ماسک کا مخالفہ پہلے جیسا 1000 ریال ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ماسک کا مخالفہ، اگر کسی نے ماسک میں اپنا ناک یا منہ نہیں چھپایا، نہیں ڈکا ہے، تو اس پر بھی یہ جرمانہ لاگو ہوگا۔ ماسک پہننا کافی نہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔